शाम की लम्हा लम्हा उतरती हुई धुंध में सर झुकाए हुए घर के खामोश आंगन में बैठे हुए मेरी वामादा आंखों की जलती हुई रेत से एक बेफरते समंदर की आवारा लहरें अचानक उलझने लगी। 1935 में एक सफरनामा शाया हुआ जिसका नाम था बिटवीन ऑक्सिस एंड रिवर इंडस, यानी दरिया आमू और दरिया सिंध के दरमियान। सफरनामा निगार थे आरसी शोमबर्ग, जिन्होंने उस वक्त तवील सफर इख्तियार करते हुए इन तमाम इलाकों को देखा। सफरनामा यूं तो सारा ही दिलचस्प है, लेकिन जब शोमबर्ग पसू पहुंचता है तो लिखता है कि पसू में बटूरा ग्लेशियर को अबूर करना बेहद मुश्किल है, बेखसूस जब आपके पास घोड़े हों। इसका मतलब कि उस जमाने में बटूरा ग्लेशियर कहीं बहुत नीचे तक आया हुआ था। शोमबर्ग कहता है कि 2 ग्लेशियर्स, पसू ग्लेशियर और बटूरा ग्लेशियर के दरमियान पसू गांव आबाद है। गांव बहुत अच्छा और खूबसूरत है, लेकिन कुछ ज्यादा खुशनसीब नहीं है। शुमाल की समत अच्छी खासी उम्दा जमीन सैलाब की नजर हो चुकी है। शिमशाल दरिया इनकी जमीन को बहाकर ले गया है। ये बड़ी दर्दनाक कैफियत है। पशु के वाकियों को बहुत नुकसान पहुंचा है, क्योंकि वो बहुत सनतकार और हुनरमंद लोग हैं और बागों की खूब निगहदाश्त करते हैं। इनके बागों में जो सेब पैदा होते हैं वो बहुत मशहूर हैं और वो गुलाबी रंग के हैं और वो बहुत खुशबूदार हैं। वाकियों की आदतें अच्छी हैं और खुशगवार जिंदगी गुजारते हैं। फसू बड़े अच्छे और शानदार माहौल में वाक़या है। कुदरत ने उसे बड़ी नवाजिशों से नवाजा है। यहाँ की सबसे दिलकश चोटी फसू कोन्स हैं, लेकिन फसू खुशनसीब नहीं है। इसकी जमीन को दरिया लेकर जा रहा है। तो ये थे आरसी शोमबर्ग, जिन्होंने 1933 में इस इलाके का सफर किया और 1935 में उनका ये सफरनामा शाया हुआ। आज के फसू को शोमबर्ग देखता तो यकीन न करता कि क्या हशर हो चुका है। शायद फसू उसकी बदनसीबी के म्यार से भी कहीं ज्यादा बदनसीब है। मैंने खुद बजाते खुद 2000-4000 रुपये मिलते थे हमारे बजट में। यूनियन काउंसिल का एक मेंबर था मैं बजाते खुद, और फिर उस यूनियन काउंसिल का जो भी मेंबर होता वो गांव के चेयरमैन होता था। उस हिसाब से मैंने 7 बार यहाँ दरिया को बांधने की कोशिश की। आवाम ने मेरे साथ दिए और उसको GI वायर कहते हैं, ये यानी गेबन का जो तार है ना, इससे हम उसको बांधते थे। लेकिन ये मसला ये है कि मशीन के ज़रिए से उसको बनाते हैं, जब एक टूट गया तो सारे निकल जाते हैं। ये तकरीबन 1 किलोमीटर तक आगे थी ये, तो ये गांव दरियाबुर्द होते रहे। ख़ासकर 1960 के बाद बड़ी तेज़ी से दरियाबुर्द हुई। हर इक़साम सेब के अलग अलग बागात थे। इस तरह से खुबानी के भी वो सब के सब दरियाबुर्द हो गए। ये सब कुछ मेरे सामने हुआ। जगह को कहते हैं, सू पानी को कहते हैं। तो ये पानी का जगह है, 4 अजदहार के मुंह में है हम। वो कौन सा? पसू ग्लेशियर, बटूरा ग्लेशियर, खोंजराब और शमशाल। और सबसे ज़्यादा ख़तरनाक जो वो शमशाल है, चूँकि हेरोजन वो बिल्कुल पाइप की तरफ स्पीड से आता है। तो हम अपने आबा व अजदाद से, ख़ासकर अपने दादा मोहतरम से ये कहानी सुनते थे कि किस तरीके से उन्होंने अपने जो सेटलमेंट है वो शिफ्ट किए एक जगह पे, फिर वो कटाव के जद में आने के बाद उन्होंने फिर दोबारा दूसरे जगह पे शिफ्ट हुए। लेट 80s से हमेशा यहाँ पे लैंड एरोजन जो है वो पीक पे रहा है। 2019 में दरिया एक तारीखी असासा और पसू के सबसे पुराना होटल बटूरा इन को बहा कर ले गया। ये सब मेरे सामने हुआ और बदकिस्मती से मैंने पसू के बासियों की बेबसी को अपनी आंखों से देखा। घर में था क्या जो तेरा गम उसे गारत करता। ज़ीशान जुनैद, ये बटूरा इन है। बटूरा इन की जो तारीख है वो 40 साल से पुरानी है।
آج یہ جو کھنڈر آپ دیکھ رہے ہیں نا، یہ سال کھنڈر بنا ہے، اور وہ جو آپ جھاڑی دیکھ رہے ہیں نا کافی دور تک، وہ جو میدان ہے، یہ سارا پسو کی زمینیں تھیں. شمشال فلڈ آیا، اس نے پہلے تباہی کی، اس کے بعد اب دریا جو ہے وہ مطلب پسو کے لیے اس وقت سب سے بڑا خطرہ بنا ہوا ہے. اور پسو جو دنیا کے خوبصورت ترین گاؤں میں اس کا شمار ہوتا ہے، آج وہی پسو شدید خطرے میں ہے. جو یہاں کی کمیونٹی نے اپنے بہاف پہ اور کچھ ڈونرز کی مدد سے یہاں پہ کچھ بند ڈالے تھے. یہاں پہ گیبنز بنے ہوئے تھے، 6 سے 7 گیبن انہوں نے انیشلی یہاں سے اس دریا کے سے لے کر وہ کونے تک انہوں نے ڈالا تھا. دریا اب کراکرم ہائی وے کے قریب ہے. یہ دیکھیے، دریا کا یہ سارا پارٹ اصل میں پسو کی زمین تھی جسے دریا بہا کر لے گیا ہے. یہ جو آپ سبزہ دیکھ رہے ہیں، یہ ہر سال بہت تیز رفتاری سے دریا کی نظر ہو رہا ہے. پسو کو پاکستان کا ایک فیس سمجھتے ہیں ٹورزم کے لحاظ سے، لیکن بدقسمتی سے ہمارے جو سیاسی لوگ ہیں یا یہاں کے فوکل پرسنز ہیں، انہوں نے شاید اس ایشو کو اتنا ہائپ کریٹ نہیں کیا ہو یا اس ایشو پہ اتنا کام نہیں کیا ہو، کیونکہ یہ گورنمنٹ کے نوٹس میں ہونے کے باوجود بھی گورنمنٹ آف پاکستان جو ہے وہ لینڈ اوریجن پہ اتنا کام نہیں کر رہا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو ہمارے خود کے یادداشت میں ہے کہ یہاں پہ بہت ایک بڑے باغ ہوا کرتا تھا، وہ بھی دریا کے اندر سبمرج ہوئے. کوئی حکومت، کوئی NGO، کوئی بین الاقوامی ادارہ سنجیدہ کوششیں کرتے نظر نہیں آتے. گو کہ پسو کی محبت کا سب دم بھرتے ہیں. سب جانتے ہیں کہ پسو بہت خوبصورت ہے. مغرب کے سیاح تو اسے دنیا کا سب سے خوبصورت گاؤں مانتے ہیں، لیکن دنیا کے اس خوبصورت گاؤں کو بچانے کے لیے کوئی آگے نہیں بڑھ رہا. ہم مطالبہ کرتے حکومت وقت سے کہ آپ پلیز یہ جو پسو گاؤں ہے، یہ اس وقت تینوں گلیشیر کے زد میں ایک پراپر پلاننگ کی ضرورت ہے، اور ساتھ میں یہاں پہ بہت ہیوج پروجیکٹس کی ضرورت ہے تاکہ یہاں پہ آپ فنڈنگ کرے اور یہاں پہ کمیونٹی بیسڈ انسٹیٹیوشنز جو ہے یا آرگنائزیشنز ہیں ان کو اسٹرینتھن کرے، اور ہمارے کمیونٹی ممبر خود کام کرنے کے لیے تیار ہیں. پسو کی رہائشی بہت جفا کش ہیں، محنتی ہیں. اپنے بس کی حد تک انہوں نے پوری کوشش کر کے دیکھ لی ہے، لیکن تمام کوششیں ناکام ثابت ہوئی. اب پسو کے رہائشی بھی فقط تماشائی ہیں. اپنے پسو کی زمین، مکانات، باغات سب کو اجڑتا دیکھ رہے ہیں، لیکن اپنے محدود وسائل کی وجہ سے کچھ نہیں کر سکتے. اگر اس کو چائنا جیسے فریم بنا کے یہاں بناتے تھے نا، اس میں کمپلیٹ کنکریٹ وال بنایا جائے اور پہاڑ کے دامن کے ساتھ ساتھ اگر اس کو ڈالے جائیں تو زمین بھی بچ جاتا ہے، اور ساتھ ساتھ میں وہ کنکریٹ میں وہ محفوظ ہوگا. یا تو پہاڑ کو اندر سے ٹنل بنا کے دوسرے سائڈ پہ نکالنے کا بھی 5 کلومیٹر کے اندر سے اس کا ڈسٹینس زیادہ نہیں ہے، لیکن 7 کلومیٹر کا جو ایریا ہے یہ بچتا ہے. پسو جس کو ہم پاکستان کا خوبصورت ترین چہرہ بنا کر پیش کرتے ہیں، وہ چہرہ دریا مسخ کر رہا ہے. وہ چہرہ دھندلا ہو رہا ہے. وہ چہرہ کسی دن غائب ہو سکتا ہے. کیا اپنے چہرے اور اس کی خوبصورتی پر کوئی سمجھوتا کرتا ہے؟ اس کا ایک سولوشن جو امیجیٹلی نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ وہاں پہ بالکل کونے میں وہ وہاں سامنے روکی ایریا ہے، اس سائڈ پہ ان کو بلاسٹ کر کے دریا شمشال کو ایک رخ دیا جائے کہ وہ اس پہاڑی حصے کے سامنے سے گزرے وہاں پہ، کیونکہ نیچر بہت پاورفل ہوتا ہے نا، اس کے ساتھ لڑنا نہیں ہوتا ہے، اس کو اس پانی کو کے رخ کو ہلکا سا موڑنا ہوتا ہے. اس کے لیے بہترین سلوشن یہاں پہ راکس ہے، بہت بڑے بڑے بولڈرز ہیں، ان کو کرینوں کے ذریعے سے یا پھر کسی بھی مشینری کے ذریعے سے دریا کے کناروں پہ لایا جا سکتا ہے. ان کو اگر دریا کے کنارے پہ لایا جائے اور وہ ریزسٹنس دے گا اور اس کی سپیڈ کو کم کرتا جائے گا، اور یہاں کٹاؤ ایٹ لیسٹ رک جائے گا. اور اس کا بہترین حل یہ ہوگا کہ وہ بھرتا جائے گا، یہ بجری بھرتی جاتی ہے. اگر ہم اسے اپنا چہرہ سمجھتے ہیں تو اپنے اس حسین چہرے کو بچانے کے لیے آگے بڑھنا ہوگا. ٹیکنالوجی اتنی ترقی کر چکی ہے کہ ایک سے زیادہ حل
काबिल अमल हैं। फसू को यकीनन बचाया जा सकता है, फसू की कदीम तारीख को बचाया जा सकता है, अपने इस खूबसूरत चेहरे को बचाया जा सकता है। हुकूमत, NGOs, बैनुल-अक़वामी इदारे या प्राइवेट सतह पर मुखय्यर हजरात, जिसको भी इस चेहरे से प्यार होगा वो इसे जरूर बचा लेगा। अरबी शेर है कि वो शायर जो एक वीरान खंडर पर खड़े होकर रोता आया है, इससे कह दो कि क्या हर्ज था अगर कभी वो बैठ भी जाता।